خطہ پوٹوہار شمال مشرقی وسطی پنجاب زیریں خیبر پختونخوا صحرائے تھل اور گلگت بلتستان میں اگلے تین روز کے دوران تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع، اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش کا بھی امکان۔ خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت ضلع راولپنڈی، اٹک، چکوال اور جہلم کی تمام تحصیلوں میں اگلے تین روز کے دوران تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے۔ شمال مشرقی پنجاب کے ضلع ناروال، سیالکوٹ، حافظ آباد، شیخوپورہ، منڈی بہاؤدین، گجرات، ننکانہ صاحب، گجرانوالہ اور لاہور کی تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ اس دوران کہیں کہیں موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے۔ وسطی پنجاب کے ضلع خوشاب، جنگ، چنیوٹ، قصور، اوکاڑہ، پاک پتن، ٹوبا، ٹیک سنگھ، سرگودا اور فیصل آباد کی تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ اس دوران زیریں خیبر پختونخوا کے ضلع بنو، وزیرستان، ٹانگ، لکی مروت، کرک، ڈیرہ اسماعیل خان کی تمام تحصیلوں اور صحرائے تھل کے ضلع بکر اور میاں والی کی تحصیلوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران مطلع جزوی ابرآلود رہنے کے علاوہ گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، جبکہ چند مقامات پر موسلادھار بارش کی توقع ہے۔ اس دوران گلگت اور گردنوا میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27 سے 29 جبکہ ہنزا اور گردنوا میں 24 سے 26 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ کاشتکار حضرات فصل کا مسلسل معائنہ کرتے رہیں تاکہ ممکنہ خطرے سے بر وقت نمٹا جا سکے۔ جب ممکن ہو کھیتوں سے جڑی بوٹیوں کی تلفی کو یقینی بنائیں۔ مونسون بارشوں کے باعث ندی نالوں میں تویانی آ سکتی ہے، اس لیے سیاح حضرات احتیاط برتیں۔